जनवरी के आखिर में या फरवरी के अवाइल में इस्लामाबाद की तरफ पूरी कौम मार्च करेगी और पार्लियामेंट के इस्तीफे हम अपने साथ लेकर जाएंगे। डायलॉग शायलॉग का वक्त अब गुजर चुका है, इस्तीफा छीन के रहेंगे। आज लाहौरियों ने इसी मीनारे पाकिस्तान में उस जाली तब्दीली को हमेशा के लिए दफन कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बड़ी बात और मैं हूं सादुल हसन। आदिल शाज़ेब की गैर हाजिरी में प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मैं सर अंजाम दूंगा। नाज़रीन, अपोजिशन इत्तेहाद ने हुकूमत को नई डेडलाइन दे दी। 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो, वरना 1 फरवरी को पीडीएम लॉन्ग मार्च की हतमी तारीख का ऐलान कर देगी। पीडीएम सरबराह मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया है कि 31 दिसंबर तक पीडीएम की तमाम जमातों के अरकान अपनी अपनी क़यादत को इस्तीफे जमा कराएंगे। 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाए। अगर 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी नहीं होती तो फिर सरबराही इजलास 1 फरवरी को इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देगा और उसकी तारीख का फैसला भी उसे भी किया जाएगा। अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम का लाहौर जलसा कामयाब था या नाकाम, दोनों तरफ से मुख्तलिफ दावे किए जा रहे हैं। अपोजिशन जलसे को कामयाब करार दे रही है, हुकूमत इसे फ्लॉप शो का नाम दे रही है, लेकिन हकीकत क्या है? बज़ाहिर ये जलसा खुद अपोजिशन की उम्मीदों पर भी पूरा नहीं उतरा। इसलिए इत्तलात के मुताबिक खुद नून लीग के अंदरूनी इजलास में मरियम नवाज ने गिला किया कि इस नाकामी का एतराफ अवामी सतह पर नहीं किया जा रहा। मैंने दोनों हाथों से अपनी पार्टी को, अपनी लाहौर की क़यादत को, लाहौर के MNAs को, लाहौर के MPs को दोनों हाथों से सलाम किया। मैंने बल्कि ये ज़रूर बात मैंने कही थी कि मुझे इस बात का गिला है आपसे कि आपने जलसा गाह छोटी रखी। हुकूमत को भी आज जो खबरें मिली हैं, जो वहाँ पे लोग एजेंसीज के मौजूद थे, जो खबरें उन्होंने दी होंगी, मुझे पक्का पता है कि उधर जो है वो सफ़े मातम बिछी हुई है। मरियम नवाज का दावा अपनी जगह, लेकिन सवाल उठ रहा है कि क्या अपोजिशन की तहरीक का पहला मरहला हुकूमत के नाम रहा? क्या नवाज शरीफ का बयानिया, पीडीएम रहनुमाओं के मुतनाज़ बयानात और अंदरूनी इख्तलाफात अपोजिशन इत्तेहाद के रास्ते की रुकावट बन रहे हैं? और क्या हुकूमत की अब तक की हिकमत अमली ज्यादा कामयाब रही? बयानात की हद तक अपोजिशन का कहना था कि लाहौर जलसा हुकूमत को हिला देगा, लेकिन ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा। बल्कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुज़श्ता रोज जो तस्वीर जारी की वो बिल्कुल उलट पैगाम दे रही थी। दिसंबर और जनवरी में हुकूमत को घर भेजने के दावे भी दुरुस्त साबित नहीं हुए। लाहौर जलसे के बाद एक नई डेडलाइन दे दी जा रही है, लेकिन क्या हुकूमत जलसों की तरह लॉन्ग मार्च की भी इजाजत देगी? नए वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अपोजिशन को जल्द लॉन्ग मार्च और इस्तीफे देने का मशवरा देते हुए साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी एक पैगाम दिया है। मैं नवाज शरीफ साहब को पहला पैगाम बतौर वज़ीर दाखिला देना चाहता हूँ। नवाज शरीफ साहब, इनफ इज़ इनफ, दैट्स इट, दैट्स इट। आप ये कहते हैं कि आप हमसे बात नहीं करना चाहते, आप इमरान खान से बात नहीं करना चाहते, तो फिर आप बताएं किससे करना चाहते हैं, उससे करवा देते हैं। आपने 2 रुकनी एजेंडा दिया है। रेजिग्नेशन नंबर 1, यू वेलकम, प्लीज डू इट एज क्विक एज पॉसिबल। एंड नंबर 2, आपने एजेंडा दिया है कि इस्लामाबाद मार्च करना चाहते हैं, आप फरवरी में ले गए हैं, आप आएँ। ये इस्लामाबाद आपका भी है और आप अपने इस एजेंडे पे काम करें। हम वो करेंगे जो आइन और कानून हमें इजाज़त देता है। शेख रशीद का ये पैगाम किस जानिब इशारा है और खुद शेख रशीद की तायुनाती अपोजिशन के लिए क्या पैगाम है? इन तमाम सवालात पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले पीडीएम लाहौर जलसे में पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकज़ई के एक मुतनाज़ बयान का तज़किरा जरूरी है, जो इस मौके की मुनासबत से गैर जरूरी भी था और तारीख के हवाले से गलत भी था। लेकिन इससे भी अहम बात यह है कि सियासी तौर पर पीडीएम की क़यादत खुद हुकूमत को ऐसे मौके फराहम कर रही है जिनसे अपोजिशन की पोजीशन को निशाना बनाया जा सकता है। हमारा गिला महमूद अचकज़ई से नहीं है। वो कराची जाते हैं, उर्दू ज़ुबान के ख़िलाफ़ बात करते हैं, वो पंजाब में आते हैं, लाहौर और पंजाब की तारीख़ जिसका उन्हें ABC का पता नहीं, उसकी बात करते हैं। यानी पंजाब को ये कहना कि उसने अपनी आज़ादियों के लिए लड़ाई नहीं लड़ी है,
اس سے زیادہ مضحکہ خیز بات کیا ہوگی؟ کیا پی ڈی ایم کی قیادت اس بیان پر وضاحت دے گی؟ یہ معاملہ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ اپوزیشن کو پہلے ہی دوہرے معیار کے سوالات کا سامنا ہے۔ نون لیگ کا موقف یہ ہے کہ نواز شریف طبیعت کی خرابی کے باعث پاکستان نہیں آ سکتے، لیکن ان کے جلسوں سے کورونا کے پھیلاؤ پر مکمل غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان ملک میں انارکی پھیلانے کے دعوے کر رہے ہیں، بلاول وزیر اعظم سے استعفیٰ لینے کا اعلان کر رہے ہیں، لیکن کیا اپوزیشن کی تحریک کا مقصد کسی تیسری طاقت کو درمیانی راستہ نکالنے کی دعوت ہے یا پھر صرف لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ؟ اور اس سے بھی اہم سوال یہ ہے کہ کیا اب بھی حکومت اور اپوزیشن کے درمیان بات چیت کے امکانات موجود ہیں؟ وفاقی وزراء کی جانب سے بار بار مذاکرات کی دعوت دی جا رہی ہے، لیکن پی ڈی ایم کسی قسم کے مذاکرات کو رد کر چکی ہے۔ حکومت جب مذاکرات کی بات کرتی ہے، جب وزیر اعظم عمران خان بات کرتے ہیں تو بالکل بے وقوفی ہیں جو کہیں گے کہ یہ کوئی کمزوری ہے۔ اپنی اس پالیسی کے اوپر، کنفرنٹیشن کے اوپر، پالیسی کے اوپر نظر ثانی کریں۔ عمران خان کہیں نہیں جا رہے، حکومت کہیں نہیں جا رہی، نہ ہی آپ بھیج سکتے ہیں۔ آپ نے کل بھی اپنی سکت دیکھ لی ہے، آپ مزید اگر دیکھنا چاہتے ہیں مزید دیکھ لیں۔ ہم کہیں نہیں جا رہے ہیں، اس کے باوجود ہم چاہتے ہیں نیگوشیشنز کے، رابطوں کے جو معاملات ہیں وہ کھلے رہنے چاہیے، دروازے کھلے رہنے چاہیے۔ آئیے بات کرتے ہیں اور آگے چلتے ہیں۔ سیاسی محاذ آرائی میں پہلا دور کس کے نام رہا؟ اپوزیشن اور حکومت کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ شیخ رشید کا نواز شریف کے نام پیغام کس جانب اشارہ ہے؟ ان تمام سوالات پر بات کریں گے وزیر اعظم کے معاون خصوصی عامر ڈوگر، رہنما نون لیگ خرم دستگیر، سینئر صحافی اویس توحید ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن سب سے پہلے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ شیخ صاحب، اپوزیشن کا دعویٰ تھا کہ دسمبر میں حکومت چلی جائے گی، اب ان کا دعویٰ اور لانگ مارچ تو فروری کے اوائل تک مؤخر ہو چکا ہے، لیکن آپ کی اپوزیشن میں پھوٹ والی پیشگوئی ابھی تک ٹھیک ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ آج اعلیٰ سطح کے اجلاس میں اختلافات بھی ہوئے ہیں، خواجہ سعد رفیق اور مریم صاحبہ بھی برہم ہوئے ہیں، کیا کہیں گے آپ اس پر؟ دیکھیں، بات تو یہ ہے نا کہ انہوں نے بڑی محنت کی، 2 مہینے سے لگے ہوئے ہیں کمپنی کی مشہوری کے لیے، اور کھیڑا پہاڑ اور نکلا چوہا، کچھ بھی نتیجہ نہیں نکلا۔ 0/0 تھا جلسہ۔ سیاستدان تو سٹیج پہ یہ نہیں کہہ سکتا، وہ تو کہے گا حد نظر تک دنیا ہی دنیا ہے۔ سب کیمروں نے دکھایا ہے، آنکھیں، کیمرے کی آنکھوں نے سب دنیا کو دکھایا کہ یہ جلسہ جو ہے یہ کمزور ترین جلسہ تھا اور ناکام ہو گیا، اور یہ جو جتنی انہوں نے بات آگے بڑھائی ہوئی تھی اس کا نتیجہ 0 نکلا اور یہ ناکام۔ شیخ صاحب، آپ کی صلاحیات کا واضح اعتراف تو سب کرتے رہے ہیں اور وزارت داخلہ اب آپ کو ملنا اس بات کا ثبوت بھی ہے، تو شیخ صاحب پی ڈی ایم کے لیے آپ کا بطور وزیر داخلہ ہونا کیا ڈرنے کا باعث ہوگا؟ نہیں، میں تو ان کو کہہ رہا ہوں آؤ استعفے دیں، میں منتظر ہوں۔ وزیر داخلہ کے پہلے دن آج میں نے بیان دیا، آئیں استعفے دیں، آئیں لانگ مارچ کریں، 3 مہینے کی ڈیٹ دینے کا کیا فائدہ ہے؟ بات ختم کریں، آئیں استعفے دیں اور آئیں اور لانگ مارچ کریں، پھر جو ہم سے بن سکا قانون اور آئین کے دائرے میں وہ کریں گے، جیسا وہ کریں گے ویسا ہی۔ شیخ صاحب، آپ کی بات تو حکومتی حلقوں میں تو سنی جاتی ہے، اپوزیشن میں بھی اس کو سنجیدگی سے لیا جاتا ہے، تو جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں اگر واقعی اپوزیشن لانگ مارچ کرنے آ جاتی ہے تو حکومت کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ ان کے لانگ مارچ یا دھرنے کو اکوموڈیٹ کریں گے اسلام آباد میں؟ ابھی نہ وہ آ رہے ہیں نہ ہم حکمت عملی بتا رہے ہیں، جب وہ آنے کی ڈیٹ دیں گے 20 فروری یا 15 فروری، پھر اس وقت ہم بھی اپنی حکمت عملی بتا رہے ہیں۔ اچھا شیخ صاحب، کل جو جلسہ ہوا ہے، اب جلسہ کامیاب ہے یا ناکام ہے اس پر تو خیر بحث ہو رہی ہے، بندے زیادہ ہے یا کم ہے، لیکن عدالتی حکم کی خلاف ورزی تو ہوئی ہے کیونکہ اجتماع تو منع کیا گیا تھا، تو کیا اب اس حکم کی خلاف ورزی کے بعد گرفتاریاں ہوں گی یا مقدمات درج ہوں گے لیڈرشپ کے خلاف؟ کیا کرسیوں والے کو گرفتار کرنا، کیا لاؤڈ سپیکر والوں کو گرفتار کرنا، یہ چھوٹی باتیں ہیں۔ اور جلسہ میں دیکھیں، جو عمران خان کی سوچ تھی کہ ان کو فری ہینڈ دیں، کسی جگہ کوئی بس ویگن کچھ نہیں رکی، فری ہینڈ دینے کے بعد ان کا جلسہ ان کے متھے لگ گیا، اور تمام لوگ وہ خود اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ ناکام جلسہ تھا اور ان کو بڑی ناکامی سے ان کی بڑی سبکی ہوئی ہے۔
अगर जलसा नहीं हो सकता तो फिर ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया शेख रशीद साहब, हमारे साथ मौजूद थे और इस सारे पीडीएम के धरने जलसे पर अपने मौक़िफ़ से आगाह कर रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहले तो आपसे गुफ्तगू का आगाज़ शिकवे से मैं ज़ाती तौर पे करूँगा। मेरा आबाई इलाका लाहौर नहीं है, लेकिन मेरा दिल लाहौर के साथ धड़कता है और मैंने देखा है ये, और इवन लाहौरी भी कल से इसी किस्म का शिकवा आप सबसे कर रहे हैं कि नैब की आपकी पेशियाँ हों लीडर्स की, वो बाहर निकलते हैं, वो पुलिस के लाठी चार्ज का, पत्थरों का सामना करते हैं। अगर अर्जेंट 11th आवर कॉल हो तो लाहौरी सड़कों पर निकलते हैं। रैलियों में भी मरीम नवाज़ ने लाहौरियों को मुतहर्रिक किया। फिर जब कुछ माह पहले डॉक्टर यास्मिन राशिद ने लाहौरियों को डांट डिपट कर दी थी कोरोना SOPs में गफलत बरतने पर, तो नून लीग ने बहुत मजम्मत भी की थी, जिस पर लाहौरियों ने काफ़ी खुशी का इजहार किया था और डॉक्टर यास्मिन राशिद ने माजरत भी की थी। लेकिन महमूद खान अचकज़ई साहब का बयान फिर भी हमसे ये गिला है कि वफादार नहीं। क्या कहेंगे खुर्रम दस्तगीर साहब? ये एक तो मोहम्मद नवाज शरीफ की हिदायत है कि हमने जिंदा दिलाने लाहौर कहना है, तो लिहाजा मैं उनको जिंदा दिलाने लाहौर का जो शिकवा है वो जायज है। लेकिन ये जो कल अचकज़ई साहब ने बात की, उन्होंने उसकी माजरत भी कर ली है। लेकिन ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए अच्छी बात है कि वो सूबे जिनकी आवाज कम सुनी जाती है, पाकिस्तान का दिल है लाहौर, वहां उनकी जो ग्रीवेंसेस हैं या जो उनकी सोच है रही है पंजाब के बारे में, ये पीडीएम उसको बदलने का मौजिब बनेगा इंशाअल्लाह। वो उन्होंने बात की, उन्होंने उसकी माजरत कर ली, लेकिन हम वो सारी आवाजें जो अलहदा कभी पंजाब के खिलाफ बोलती थी, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बोलती थी, वो मुत्तहिद होकर कल मीनार पाकिस्तान के साए तले पाकिस्तान में आइन की अमलदारी का मुतालबा कर रहे हैं। और ये जो हाइब्रिड गैर आइनी निजाम है उसके खिलाफ पाकिस्तान के आवाम जो हैं अब हम आवाज हो गए हैं, उन्होंने इनकार कर दिया इसको मानने से। तो उसमें इस तरह की गुफ्तगू होगी, कभी कभी हमारे इख्तलाफात भी होंगे, लेकिन ये सब बातें जो हैं, जो पहले कहीं दूर हम कहते थे जी बलोचिस्तान में कोई ये बात कर रहा है, तो अब वो पाकिस्तान के दिल में आई हैं वो बातें, और उसमें कुछ हमें कड़वी भी थी, लेकिन ये बातें सुनकर हमें आगे बढ़ना है। और यही पाकिस्तान को मैं तो समझता हूं कि पाकिस्तान को इकट्ठा रख कर वफाक के तौर पर आगे चलने के लिए जरूरी है कि हम एक दूसरे की बात सुने, चाहे वो कितनी भी कड़वी ना हो। आपने देखा है कि पीडीएम ने बिल्कुल पुरअमन तरीके से इसी इशू पर क्विकली आपसे ये जानना चाहेंगे, फिर आगे दोबारा मजीद मामलात पर भी बात करेंगे। आज मौलाना फजल रहमान साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उनसे जब यही सवाल किया गया महमूद खान अचकज़ई साहब के इस बयान पर, तो उन्होंने ये जवाब दिया कि आप तारीख पढ़ लें, आपको सब पता चल जाएगा। तो खुर्रम दस्तगीर साहब, आप अहले अदब अहले दानिश हैं, आप इल्म रखते हैं, मौलाना साहब ने ये बयान देकर क्या डिफेंड किया है अचकज़ई साहब के इस बयान को? और अगर ये तमाम ग्रीवेंसेस दूर करने हैं तो खुर्रम दस्तगीर साहब इस तरह की इल्ज़ाम तराशियों से करेंगे तारीख के इन तमाम पहलुओं पर तकरीबी गुफ्तगू करके? सर, मैं एक आपको ज़ाती तजुर्बा बताता हूँ जिससे शायद कुछ रोशनी पड़े, और वो ये है कि जब अल्लाह ताला के करम से और गुजरांवाला के वोटरों की मोहब्बत से मैं पार्लियामान में पहुंचा, क्योंकि मेरा ताल्लुक पंजाब से है, सेंट्रल पंजाब से है, लेकिन मुझे पार्लियामान में जाकर समझ आई कि पाकिस्तान में कितने मुख्तलिफ कौमियतें, ज़बानें बोलने वाले लोग हैं, ठीक है, जो कि पाकिस्तान की तारीख को फर्क नजर से देखते हैं। उनका पाकिस्तान का तजर्बा जो है वो फर्क है सेंट्रल पंजाब से, और उसमें जाहिर है उसमें कुछ मुबालगा राय भी होती है, उसमें कुछ कड़वी बातें भी हैं। मौलाना ने उसकी तरफ इशारा किया है, लेकिन ये जो उन्होंने बात की, चूंकि उन्होंने माजरत कर ली है तो हमें उस पर ज्यादा जोर नहीं देना चाहिए। लेकिन तारीख तो बड़ी कड़वी है ना जी। हमें पाकिस्तान में एक क्वार्टर सेंचुरी यानी 25 साल लगे पहले जमहूरी इंतखाबात कराने में, तो उससे पहले पाकिस्तान टूट गया। ये बड़ी भयानक तारीख है जो हमें अपने नौजवानों को बतानी चाहिए, इससे पहले कि हम सिर्फ एक जुमले के ऊपर किसी के ऊपर चढ़ दौड़े। ठीक है, खुर्रम दस्तगीर साहब, पीडीएम की तहरीक के हवाले से खालिस्तान आपसे बात करेंगे कि पहला फेज मुकम्मल हो गया है और इस फेज में यह कहा जा रहा था कि दिसंबर फैसला कुन घड़ी होगी, हुकूमत को जाना होगा। अब कल वाले जलसे के बाद इस तारीख को मजीद एक्सटेंड करके जनवरी के आखिर या फरवरी के अवाइल में ले गए। फिर आज ये हुआ कि 31 जनवरी तक हुकूमत को डेडलाइन दे दी इस्तीफे की, नहीं तो फिर फरवरी में लॉन्ग मार्च या फिर धरने का आगाज होगा। तो इतनी ये तारीखें क्यों दी जा रही हैं? क्या वजह है इस प्रोलॉन्ग डिले की? क्या इस दरमियान में कौन से मामला?
जो कौमी मामलात हैं वो इतने वसी होते हैं कि वो एक डायनामिक प्रोसेस है जिसमें एक्शन होना है, उसका रिएक्शन आना है। अब अगर ये 6 जलसे हुए हैं, उन्होंने पाकिस्तान की सियासत का रुख बदल दिया है कि पाकिस्तान के चारों सूबों में पाकिस्तान के अवाम ने इस हाइब्रिड गैर आईनी निज़ाम को मानने से इनकार कर दिया है। सबसे अहम बात यह है। दूसरी बात यह है कि ये जलसे मुकम्मल तौर पर पुरअमन थे। जितना भी तशद्दुद हुआ, गुजरांवाला में हुआ, मुल्तान में हुआ, खास तौर पे पेशावर में हुआ, वो हुकूमत की तरफ से हुआ। तीसरी बात यह है कि जो इमरान खान साहब का ये दावा था कि ये सब जमातें चोर हैं और मैंने इनकी सियासत खत्म कर दी है, ये बात वाजे हुई है कि ना ये चोर हैं और इनकी सियासत पूरी तरह जिंदा और मुतहर्रक होकर अवाम के सामने आ गई है। उससे आगे जब हम चलते हैं तो हमें ये महसूस होता है कि पीडीएम में के शुरू में जो कहते थे जी नैरेटिव में कुछ फर्क है, पीडीएम अब सारी की सारी जो है ना वो एक ही जगह पर आकर मुंतज हो गई है। और तमाम रेटरिक अगर आपने कल तकारीर सुनी हो, चाहे वो मरियम नवाज की थी, वो बिलावल भुट्टो की थी, वो जो थी मौलाना फजल रहमान की थी, मियां नवाज शरीफ की थी, अब उनमें एक यूनिटी है जो कि इंतहाई अहम है। आखिरी बात यह है कि इन चारों जो 6 जलसे हुए हैं उनमें इन तमाम जमातों ने मुल्क के चारों सूबों में अपने वोटर को मोबिलाइज कर दिया है। तो सियासत का रुख बदल गया है। और आप देखेंगे कि जिस तरह 1996 में उस वक्त भी आपको याद है, नाजरीन को याद होगा कि जमात इस्लामी ने एक लॉन्ग मार्च किया था। उस वक्त कहा जी कुछ नहीं हुआ, लेकिन कुछ अरसे बाद हुकूमत बदल गई। इसी तरह जो है वो मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने नवंबर 92 में एक लॉन्ग मार्च किया था। उन्होंने कहा जी कुछ नहीं हुआ, लेकिन कुछ महीने बाद हुकूमत बदल गई। और इसी तरह जो है मियां नवाज शरीफ ने मार्च 2009 में अदलिया की आजादी के लिए जो मंतक है, जो पीडीएम जो मंजिल हासिल करना चाह रही है, वो कह रही है कि वज़ीर आज़म मुस्ताफी हो, ये हुकूमत घर जाए। आज भी मौलाना साहब ने जिक्र किया कि असम्बलियां तहलील हों, नए इंतखाबात कराए जाएं। सर, यहीं पर सवाल उठता है कि इंतखाबी इस्लाहात तो हुई नहीं है इस पूरे दौर में, ना ही माजी में हुई हैं। उसी निज़ाम के तहत उसी तरह से इंतखाबात होंगे, तो फिर अगर वही इंतखाबात होने हैं तो फिर फर्क क्या होगा हुकूमत की मुस्ताफी होने के बाद दोबारा इंतखाबात का? क्या नया अचीव क्या करेगी पीडीएम? सर, एक तो आपके नाजरीन को मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा कि पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी इंतखाबी इस्लाहात मुस्लिम लीग नून ने 2017 में इलेक्शंस एक्ट 2017 के जरिए कर दी हुई है। ठीक है, लेकिन कोई किसी भी कानून जो बनता है उसमें मावराए आइन मुदाखलत का कोई लफ्ज नहीं होता, ना ही हो सकता है, क्योंकि मावराए आइन को तो सोचा भी नहीं जा सकता। 2018 में मावराए आइन मुदाखलत हुई और उसको रोकने के लिए ये पीडीएम की तहरीक चली है कि जो अगले इंतखाबात हों जल्द अज जल्द, उनमें ये मावराए आइन मुदाखलत यानी एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल मुदाखलत ना हो और पाकिस्तान के अवाम को पूरा खुलकर मौका दिया जाए कि वो अपनी नई हुकूमतों का इंतखाब कर सकें और जिसे वो वोट डालें वही वोट जो है बैलेट बॉक्स से बाहर आए। ठीक है। अच्छा खुर्रम दस्तगीर साहब, आज की इतलात ये थी, आप यकीनन इस बारे में जरा बेहतर रोशनी डाल सकेंगे क्योंकि आप खुद इस सारे मामले का हिस्सा हैं, कि जब आला सतह का इजलास हुआ आज नून लीग का, तो उसमें काफ़ी गिले शिकवों की इतलात आई कि लाहौर जलसे के हवाले से जो उम्मीद थी उस उम्मीद के मुताबिक शायद अवाम इकट्ठे नहीं हो सके। ख्वाजा साद रफीक साहब ने भी ये कहा कि मुंतखब अरकान असम्बली जो नून लीग के हैं उन्होंने फ़ाल किरदार अदा नहीं किया लोगों को इकट्ठा करने में। तो अगर तो ये एक हतमी जलसा था पहले फेज़ का जो कि इम्पॉर्टेंट था, फिर भी गैर संजीदगी हुई, क्या बयानिए से मुत्तफिक नहीं है अरकान, लीडरशिप से मसला है या फिर कोई और बात है? इस पे क्या कहेंगे आप? देखिए, जलसे में हमेशा कोई ना कोई कमी रह जाती है और उसका जिक्र होना चाहिए, क्योंकि पार्टी ने अपना भी खुद एहतसाबी करनी है कि भाई कौन सी चीज बेहतर हो सकती थी, कौन सी जो है वो उम्मीद के मुताबिक नहीं हुई। लेकिन अल्लाह ताला के करम से एक अजीम शान जलसा हुआ है लाहौर में, और हम नंबर्स पर बात कर सकते हैं, हम इंतजामात पर बात कर सकते हैं, लेकिन मैं फिर कहूंगा कि अहम तरीन बात यह है कि मुल्क के चारों सूबों में और कल पाकिस्तान के दिल लाहौर में लाखों पाकिस्तान के शहरियों ने इस गैर आईनी हाइब्रिड निज़ाम के इनकार में हम आवाज हो गए हैं। ये वो नुक्ता है जिससे हम अब आगे बढ़ेंगे। ये अब एस्टैब्लिश हो गया है कि ये हाइब्रिड निज़ाम जो है अवाम ने उसको मुस्तरद कर दिया है, और अब आने वाले दिनों में हम देखेंगे जब लॉन्ग मार्च होगा और उससे आगे मामला चलेगा कि इंशाल्लाह ये कामयाबी जमहूर की और अवाम की हो। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब इस सारे पीडीएम के मामले पर, नून लीग के खास तौर पर और पीडीएम के मजमूई तौर पर मौक़िफ़ से आप हमें आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, स्टे विद अस।
ویلکم بیک ناظرین. پی ڈی ایم تحریک کا پہلا فیز بالآخر اختتام پذیر ہوا. کل اس پہلے فیز کا جس میں جلسوں کا ملکی انعقاد کیا جانا تھا لاہور میں آخری جلسہ ہوا. جلسے سے پہلے دعوے کیے گئے, حکومت اور اپوزیشن دونوں کی جانب سے بیان بازیاں سامنے آئیں, آر یا پار کے دعوے کیے گئے اور اہم اعلانات کا بھی ذکر کیا گیا. جلسے میں جو کچھ ہوا سب کچھ عوام کے سامنے ہے. اب یہ جلسہ کامیاب ہوا یا ناکام ہوا, اس بات پر آج کی تاریخ تک اور آنے والے دنوں میں ظاہر ہے بحث بھی چلتی رہے گی. اب اس سارے معاملے پر حکومت کی حکمت عملی مستقبل میں پی ڈی ایم کی تحریک جب دوسرے فیز میں داخل ہوگی کیا ہوگی, اپوزیشن کیا کرے گی, اب اس سارے معاملے پر بات کریں گے. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے معاون خصوصی عامر ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈوگر صاحب بہت بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. ڈوگر صاحب پہلا فیز ختم ہو گیا ہے, اب جتنے بھی دعوے اپوزیشن کی جانب سے کیے گئے تھے آپ کے سامنے ہیں. جو دسمبر میں کہا جا رہا تھا کہ حکومت چلی جائے گی, فیصلہ کن جلسہ ہوگا لاہور کا, اب آپ کو جنوری کے آخر یا فروری کے اوائل تک وقت مل گیا ہے. کیا کریں گے اس وقت میں سر حکومت کے طور پہ, اور کیا یہ وقت 2023 تک ملتا رہے گا آپ کو؟ انشاءاللہ جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس 2023 تک وقت ہے. 2023 تک پاکستان کے عوام نے 2018 کے صاف شفاف الیکشن میں ہمیں منتخب کیا. یہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے. جہاں تک کل کے جلسے کا تعلق تھا, میں زندہ دلانے لاہور کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پی ڈی ایم کے منفی بیانیے کو مسترد کیا, انہوں نے وطن دشمنی کے بیانیہ کو مسترد کیا, اور کل یہ ثابت کیا کہ زندہ دلانے لاہور کے لوگ ترقی کے ساتھ ہیں, تعمیر و ترقی کے سفر کے ساتھ ہیں, عمران خان کے ساتھ ہیں. احسن اقبال صاحب نے گزشتہ ہفتے انکشاف کیا تھا کہ کابینہ کے کچھ لوگ انہیں پیشکش کر رہے ہیں مذاکرات کی, تو کیا حکومت کی جانب سے یہ مذاکرات کی بیک ڈور کوئی پیشکش کی جا رہی ہے, یا اگر نہیں ہے تو کیا مستقبل میں واضح طور پر کوئی پیشکش کی جائے گی مذاکرات کی پی ڈی ایم کو؟ دیکھیں, حکومت کا ہمیشہ آگے بڑھنا حکومت کا فرض ہوتا ہے. ڈیڈ لاک کا خاتمہ حکومت کرتی ہے, مذاکرات کا آغاز, گفتگو کا آغاز ہمیشہ حکومت کرتی ہے جمہوری کلچر میں, جمہوریت میں. اور اگر آپ جمہوری رویوں کی بات کریں تو میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں, اور یہی مشورہ میرا اپنے لیڈر عمران خان صاحب کو اور اپنی سینئر قیادت کو بھی ہے اور تھا, کہ حکومت کو مذاکرات کا آغاز پیشکش کرنی چاہیے. اور آپ نے دیکھا اس کا اندیہ فیصل آباد میں بھی جب وزیر اعظم گئے اور انہوں نے کہا کہ آئیے جو رواں مہینوں میں, آئندہ کچھ چند مہینوں میں. ٹھیک ہے ڈوگر صاحب, مولانا صاحب نے تو آج یہ بیان دیا ہے کہ 31 تاریخ حکومت کو ڈیڈ لائن ہے, 31 تاریخ تک مستعفی ہو جائے حکومت. آپ کہہ رہے ہیں کہ کل کا جلسہ ناکام تھا, لاہوریوں نے ساتھ نہیں دیا, وہ تو آج بھی پر اعتماد طریقے سے آپ سے 31 تاریخ تک استعفیٰ مانگ رہے ہیں, مستعفی ہو جائے حکومت 31 جنوری تک. تو مولانا فضل الرحمان کی کیا اوقات ہے جو اس کے کہنے پہ عمران خان اور حکومت استعفیٰ دے, اور کیا یہ استعفیٰ مانگنے کا حق ان کا آئینی اور قانونی ہے, کوئی اخلاقی ہے؟ اور مولانا فضل الرحمان اور اس ٹولے نے جو آج عمران خان سے استعفے مانگ رہے ہیں, انہوں نے پچھلے 20-30 سال میں کیا گل کھلائے ہیں؟ اس ساری اپوزیشن نے اس قوم کی بے تحاشا رقم. ڈوگر صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اگر 31 جنوری تک حکومت استعفے نہیں دے گی تو یکم سے تو ہم لانگ مارچ اور دھرنوں کا اعلان کر دیں گے. اگر ایسا کچھ ہو گیا تو پھر اس سارے بحران کو حکومت کیسے کیٹر کرے گی؟ ابھی تو استعفوں کی بات اپوزیشن کے اراکین اسمبلی کی طرف سے سنائی دے رہی ہے, اور اس میں بھی مجھے امید ہے کہ پیپلز پارٹی جس کی جمہوریت کے لیے قربانیاں ہیں, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی قربانیاں ہیں, وہ کبھی ایسا غلط فیصلہ نہیں کرے گی کہ جو مریم کا بیانیہ ہے, جو مریم کا ایجنڈا ہے, اس کی تکمیل کے لیے پیپلز پارٹی قربانی کا بکرا نہیں بنے گی. مولانا فضل الرحمان کے اس ایجنڈے کے لیے کہ یہ واحد اسمبلی اور حکومت ہے جو ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے, اور مولانا ڈوگر صاحب پیپلز پارٹی نے بھی تو واضح کر دیا ہے کہ پی ڈی ایم کے جو لائحہ عمل ہے اس پر پیپلز پارٹی نے تو واضح کر دیا ہے کہ ہم پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں, اور پیپلز پارٹی کی تقریباً تمام ٹیئر کی لیڈرشپ نے, آپ اوپر سے شروع کر کے
ان کے تمام لیڈرز کو لے لیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہم استعفے دے دیں گے اگر دینے پڑے تو آپ ڈوگر صاحب پارلیمانی امور کے معاون خصوصی ہیں، اگر استعفے آ جاتے ہیں تو جو پارلیمان میں اپوزیشن پھر نہیں رہے گی تو اس اپوزیشن کے بغیر پارلیمان کو چلانا اس جمہوری ریاست کے اندر کیسے ساری صورتحال کو حکومت مینج کرے گی سر؟ ویسے تو پارلیمان میں جو 2.25 سال میں اپوزیشن کا کردار ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. پارلیمان میں اپوزیشن نے کون سے عوام کے مفاد کی بات کی ہے، کون سی لیجسلیشن میں ایسا بڑا کام کیا ہے کہ جو پبلک کے انٹرسٹ میں ہو. ان 2.25 سالوں میں اپوزیشن نے پارلیمان میں شور شرابہ کیا ہے، کورم پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، اور جب بھی شور شرابہ کیا ہے اپنے مفاد کی خاطر، اپنی چوری کے بچاؤ کے لیے، اپنے NRO کے لیے. بہت بہت شکریہ اویس توحید صاحب آپ کے وقت کے لیے. سر، ملتان جلسے کے بعد جو پی ڈی ایم کی جانب سے ایک ہیو اینڈ ٹرائی تھا کہ جی رکاوٹیں کھڑی کی گئیں، کریک ڈاؤن کیا گیا اس لیے عوام نہیں آ سکے، پھر اب تو حکومت نے کوئی ایسی رکاوٹ کھڑی نہیں کی، گو کہ باضابطہ طور پر اجازت نہیں دی لیکن کوئی پابندی نہیں لگائی، رکاوٹ نہیں کھڑی کی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ مطلوبہ تعداد جو امید کی جا رہی تھی نون لیگ کی جانب سے اتنے بندے نہیں آئے تھے. پی ڈی ایم کا پہلا فیز بھی ختم ہو چکا ہے. اب اس ساری صورتحال کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ پی ڈی ایم فیز 1 کے بعد کیا یہ حکومت کے پاس سکور کر گیا ہے یا پھر اپوزیشن نے کچھ اچیو کیا ہے سر؟ دیکھیں صاحب، جو گزشتہ روز لاہور کے اندر جلسہ تھا، ظاہری بات ہے کہ توقعات تھی، میڈیا ہائپ بہت کریٹ کر لیا تھا نون لیگ نے اور اپوزیشن جماعتوں نے، پی ڈی ایم کی جو قائدین ہیں انہوں نے، اور خود مریم نواز صاحبہ جو ظاہری بات ہے کہ نون لیگ کی باغ دوڑ سنبھالے ہوئے، انہوں نے لاہور کے اندر جگہ جگہ پہ جا کے خود لوگوں کو جلسے میں آنے کی دعوت دی. تو ایک بہت بڑی ہائپ تھی اور اس سے ہی توقعات بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، میڈیا کی بھی اور عوام کی بھی، اور جن کو بھی سیاست کے اندر دلچسپی تھی، اور ان اہم کوارٹرز کو بھی جو اس میں دلچسپی رکھتے تھے کہ یہ پنجاب کا جو بڑا جلسہ ہے، نون لیگ کے گڑھ میں جو جلسہ ہے، لاہور کے اندر جو جلسہ ہے، اس میں کتنی بڑی تعداد آتی ہے. ظاہری بات ہے کہ اگر آپ کہیں کہ یہ جلسہ کامیاب تھا یا ناکام تھا، تو اگر آپ حکومتی لوگوں کے بیانات پہ جائیں گے تو یہ بالکل ہی ناکام تھا. اور اگر نون لیگ کے وزراء، نون لیگ کے اگر آپ رہنماؤں سے بات کریں گے تو وہ کہیں گے اس سے عظیم الشان جلسہ یا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر کبھی تاریخ میں دیکھا ہی نہیں پاکستان کی سیاسی تاریخ میں. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں جو دعوے ہیں بلند بالا، وہ دونوں غلط ہیں، اور یہ نہ توقعات سے بڑھ کر تھا، نہ توقعات کے مطابق تھا جو مینار پاکستان کے اندر لاہور کے اندر جلسہ ہوا پی ڈی ایم کا یا نون لیگ جس کی میزبانی کر رہی تھی، اور نہ یہ فلاپ جلسہ تھا. اور اسی طریقے جس طرح آپ کل جو ہے کچھ میڈیا چینلز پہ دیکھ لیں یا کچھ میڈیا کے سیکشن میں دیکھ لیں تو یہ لگتا تھا کہ بس چند ہزار ہیں، اور دوسرے میڈیا سیکشن میں اگر سیکشن آف میڈیا میں دیکھیں تو لگتا تھا کہ جی یہ کوئی لاکھوں یا 60-70 ہزار لوگ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مبالغہ آرائی ہے اور یہ اس انتشار کی عکاسی کر رہی ہے جو بدقسمتی سے ہماری سیاسی صفوں میں شامل ہو گئی ہے. ہمارا پولیٹیکل اسفیئر جو ہے وہ بہت ہی پراگندہ یا پولوٹیڈ ہو گیا ہے، اور وہ اصلی ایشوز کے بجائے جو مہنگائی کا ایشو ہے، قانون سازی کا ایشو ہے، اس کے بجائے ایک دوسرے پر الزامات کہ کل اگر آپ دیکھیں تو صرف پی ڈی ایم کے قائدین تھے جو انقلاب لے کر آ رہے تھے یا رہنما، اور آج دیکھیں تو حکومت کے وزراء اور مشیران صبح سے لے کے اور کوئی کام ہی نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ناکام ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کام بہت آگے ہے، کام بہت بڑے بڑے ہیں، جس میں مہنگائی کا ایشو ہے، دوسرے ایشوز ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. جی جی بولیے. اچھا اویس توحید صاحب، اسپیسیفکلی ٹاکنگ اباؤٹ پی ڈی ایمز نیکسٹ لائن آف ایکشن، آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ 31 جنوری تک حکومت مستعفی ہو جائے، اگر نہیں مستعفی ہوں گے تو پھر ہم لانگ مارچ کا اعلان کر دیں گے، دھرنوں کا اعلان کر دیں گے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو 31 جنوری تک تقریباً 1.5 مہینہ کا ٹائم دیا ہے، یہ ٹائم گورنمنٹ کو دیا ہے، یہ ٹائم خود بائی کیا ہے پی ڈی ایم نے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ 2-3 صورتحال. ایک تو یہ کہ جو ٹائمنگ ہے اپوزیشن جماعتوں کی پی ڈی ایم کی، میری نظر میں اگر میں
ایک سیاسی مبصر کے طور پہ دیکھوں اور بچپن سے لے کر اب تک تحریکیں دیکھوں پاکستان میں جو رہی ہیں، یہ ٹائمنگ جو ہے وہ ایک تو انتخابات کے کوئی 2-2.5 سال کے بعد ہے، دوسرا یہ کہ سخت سردی کا موسم ہے، جاڑے کا موسم ہے. اگر ابھی وہ اسلام آباد آتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد کے اندر ہیٹر چل رہے ہیں. کل جلسہ گاہ کے اندر بھی جو ہے لوگوں کی ٹانگیں کپ کپا رہی تھی. پھر دوسرا یہ کووڈ-19 کی دوسری لہر ہے. تو اب اگر ضد پر ہیں کہ نہیں جی حکومت کو ہٹانا ہے، پھر تو آپ جلسے جلوس کرتے رہے. لیکن اگر دانشمندی سے کام لینا ہے تو یہ موسم بھی سازگار نہیں ہے، اور یہ جو آپ کے جو مطالبات ہیں اپوزیشن جماعتوں کے وہ بہت بڑے ہیں. یعنی کہ آج بھی آپ دیکھیے کہ 31 جنوری کا ٹائم دیا تو یہ 1.5 مہینے کا لگ بھگ ٹائم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے موقع جو ہے وہ ان اہم کوارٹرز کو بھی دیا ہے جن سے وہ مخاطب رہے ہیں، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہو، چاہے نون لیگ کے قائدین ہو، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے قائدین ہو. جو پی ڈی ایم کا جو ایک پیغام ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ پر ہے، اور یہ جو پیغامات دیے جا رہے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو دیے جا رہے ہیں. دوسری طرف اگر آپ دیکھیے کہ حکومت جو ہے اس کی طرف سے بھی جو اشارے کنایہ ہو رہے ہیں کہ جی آپ مذاکرات کریں، فواد چودھری کو دیکھ لیجئے، یا پھر آپ جو نئے وزیر داخلہ ہیں شیخ رشید صاحب کے اگر ہم سے آپ کو ملاقات نہیں کرنی تو کس سے کرنی ہے، ہم کرا دیتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ میں جو تیکھا پن ہے اور جو ایک پوائنٹ سکورنگ ہے وہ حکومت کے مذاکرات کی طرف نہیں لگتی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تلخیاں جاری رہیں گی. یہ جو ایک دوسرے پہ پوائنٹ سکورنگ ہے وہ اپوزیشن اور حکومت کی جاری رہے گی. ہاں یہ ضرور ہے اگر یہ پرسسٹ کرتی ہے سچویشن تو یہ سیاست جو ہے وہ بنگلی میں جائے گی. نہ یہ ناکام سیاست رہی ہے اپوزیشن کی اور نہ یہ حکومت کی کامیاب رہی ہے سیاست. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہوشمندی سے کام لینا چاہیے. اویس تو صاحب جس ڈیڈ اینڈ کا آپ ذکر کر رہے ہیں، جس بن گلی کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اس بن گلی کا ذکر گزشتہ کچھ عرصے سے شیخ رشید صاحب جب وہ ریلوے کی منسٹری میں تھے وہ ذکر کرتے رہے تھے. اب مذاکرات کی جہاں تک بات ہے تو بلاول بھٹو نے تو کل کہہ دیا کہ ہمیں فون کرنا بند کر دیں، پیشکش کرنا بند کر دیں، مذاکرات نہیں کریں گے. اب مذاکرات کے لیے جو ایک ٹرسٹ کا انوائرمنٹ ہے، یہاں پر شیخ رشید صاحب کی تعیناتی کے حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ شیخ رشید صاحب تو بڑے ووکل رہے ہیں انہیں بھارتی ایجنٹ اور غدار کہنے میں اپنی پریس کانفرنسز میں. تو اب شیخ صاحب کی تعیناتی کیا یہ ایک سگنل ہے کہ آنے والے وقتوں میں حکومت غداری کے مقدمات والا کارڈ کھیلے گی، یا پھر واقعتاً کوئی برف پگھلے گی مذاکرات کی؟ ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں اور میری قیاس آرائی یہ ہو سکتی ہے، یہ میری توقعات ہے، یہ میرا گیس ورک ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اعجاز شاہ صاحب ایک تو ظاہری بات ہے کہ بزرگ ہیں، عمر کافی ہو گئی، اور وہ پھر بیک ڈور جو ویلنگ ڈیلنگ ہے اس میں تھے کہ مشرف صاحب کے دور میں قافلی کو اس وقت کے جو فوجی حکمراں جنرل پرویز مشرف ہیں ان کی اقتدار کی جھولی میں لا کے رکھ دینا، وہ ویلنگ ڈیلنگ تو کر سکتے ہیں، لیکن وہ جو ڈکشن چاہیے، وہ زبان چاہیے سیاسی، وہ نہیں بول سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شیخ رشید صاحب کی تعیناتی ہے وہ ظاہری بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے تیور بھی سمجھتے ہیں. جو اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہے اپوزیشن کا اس کو بھی جانتے ہیں، اور چاہے وہ جتنی بھی طلب باتیں کرتے ہو، جتنی بھی صحیح یا غلط پیشن گوئیاں کرتے ہو، ان سیاسی صفوں کے اندر ان کی جان پہچان یا شناخت کے بہت سارے لوگ رہے ہیں. وہ نون لیگ کے اندر بھی رہے ہیں، وہ جو ہے عمران خان صاحب کے ماضی میں حریف بھی رہے ہیں، اب وہ سب سے زیادہ حریف ہیں اور دوست ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے نشیب و فراز دیکھے سیاست کے، تو ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں کوئی بیچ کا راستہ نکالنے کے لیے ہے. لیکن جو آپ نے جو بات کی کہ اپوزیشن کے جو رہنمائے ہیں وہ کہتے ہیں بات چیت نہیں ہوگی، میں اپنی جو میری اطلاع ہے اور جو مجھے انفارمیشن ہے وہ یہ کہ لاسٹ جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا تھا اس میں کچھ غلط فہمیاں تھیں کہ جو ٹیلی فون کال جا رہی تھی کچھ کوارٹر سے، چاہے وہ حکومتی کوارٹر ہوں چاہے کچھ اہم کوارٹرز ہوں، ان کی طرف سے وہ جا رہی تھی مختلف لوگوں کو، چاہے وہ جے یو آئی کے لوگ ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب کے رخواں ہوں، چاہے وہ بلاول صاحب ہوں یا ان کے اور رخواں ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی کے نون لیگ کے ہوں. اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو تو اگلے روز ایک جلسہ، ایک اجلاس ہوا جس میں صرف
बिलावल भुट्टो साहब, मरीम नवाज साहिबा और खुद मौलाना फजल रहमान साहब ने शिरकत की और उसके बाद एक ब्रीफ सी बातचीत की। तो उसके अंदर ये तय हुआ था कि गलत फहमियों का शाखसाना बनेगा अगर इस तरह फोन हुए। अगर हमने कहीं नेगोशिएशन करनी है, अगर कोई करनी है तो वो अलहदा नहीं करनी, बल्कि एक हम जब ऐसा अगर कोई मौका आएगा पीडीएम के प्लेटफॉर्म से होगा तो वो एक मुज़ाकराती टीम करेगी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस वक्त पीडीएम जो है फिलफौर कोई राब्ता कर लेगा, क्योंकि उनके जो मुतालबात हैं वो एक तो सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी भी आ रहे हैं और कहीं मुझे जाहिर बात है कि एक मोमेंटम तो बना है, एक जमूत तो टूटा है पाकिस्तान की सियासत में, जो एक हकीकत है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो भी वेट एंड सी की सिचुएशन पे है इस वक्त, देख रहे हैं कि कुछ वक्त दिया जाए कि वो तलखी जो है उनके बयानात में या उनके मुतालबात के अंदर उससे किस कदर दूसरी तरफ बर्फ पिघल रही है या दूसरी तरफ क्या तेवर है। तो इस वक्त मैं समझ रहा हूं कि अगर हुकूमत ने दानिशमंदाना तरीके से इक़दाम नहीं किए तो ये जो सियासत है जहां पे शायद कोई मफाहमत का रास्ता निकल सकता है, वहां पर फिर ये एक बहुत बड़े तसादुम की तरफ भी जा सकता है। ठीक है, इस सारी सियासत का जो मुस्तकबिल का रुख है डेफिनेटली वो हुकूमत की जानिब से किसी किस्म के अक्लमंदाना फैसलों पर ही डिपेंड करता है। बहुत बहुत शुक्रिया अवैस तौहीद साहब, इस सारे मामले पर आप हमें अपने तज्जिए से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, जहां पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में जून के महीने में पैदा होने वाला पेट्रोल का बहरान क्या मसनूई था? इस बहरान का जिम्मेदार कौन था? वज़ारत पेट्रोलियम और ओगरा जैसे इदारों का किरदार क्या था और इस बहरान से किस किस ने फायदा उठाया? इन तमाम सवालात के जवाब सामने आ चुके हैं। इसी प्रोग्राम बड़ी बात में हमने गुज़श्ता हफ्ते इस रिपोर्ट के चंद अहम निकात से पर्दा उठाया था, लेकिन आज लाहौर हाईकोर्ट ने इस रिपोर्ट को आम करने का हुक्म देते हुए वफाकी काबीना की जानिब से इस मामले पर ताखीर पर बरहमी का इजहार भी किया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि 2 दिसंबर को हमें बताया गया था कि रिपोर्ट हुकूमत को भेजी जा चुकी है। क्या हुकूमत हर तारीख पर यही खेलती रहेगी कि आइंदा तारीख पर रिपोर्ट काबीना के सामने पेश की जाएगी? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सारी काबीना मिलकर भी कहे कि रिपोर्ट पब्लिक नहीं करनी, तब भी रिपोर्ट पब्लिक होगी, क्योंकि यह कमीशन अदालती हुक्म पर बना है। विफाक को इस बात का इख्तियार नहीं कि रिपोर्ट आम होने से रोकी जाए। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि यह रिपोर्ट काबीना में पेश कर दी जाएगी, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि रिपोर्ट में जितनी कोताहियां सामने आई हैं, शायद कुछ लोग नहीं चाहते कि यह रिपोर्ट पब्लिश हो और अफसरान की नाअहली सामने आए। चीफ जस्टिस ने रिपोर्ट को आम करने का हुक्म देते हुए इंक्वायरी कमीशन के सरबराह अबू बकर खुदाबख्श से चंद अहम सवालात किए हैं। क्या इस मामले में मजीद तहकीकात की जरूरत है? इस इंक्वायरी रिपोर्ट के बाद किन लोगों के खिलाफ किन कवानीन के तहत कार्रवाई हो सकती है? बहरान के बाद हुकूमत की जानिब से 4 दिन पहले कीमतें बढ़ाने से रियासत को कितना नुकसान हुआ और किसने फायदा हासिल किया? इस नुकसान को रिकवर कैसे किया जाए? और इस इंक्वायरी में रिटायर्ड जनरल्स, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट समेत किन अहम लोगों या उनके रिश्तेदारों की कंपनियां सामने आई हैं? इन सवालात के जवाब में इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक अप्रैल के महीने में आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी का फायदा वजारत पेट्रोलियम और ओगरा की नाअहली के बायस नहीं उठाया जा सका, क्योंकि एक तरफ तेल की कंपनियां मुस्तकबिल में तेल की कीमत बढ़ने के पेश नजर स्टॉक कम कर रही थी, तो दूसरी तरफ वजारत पेट्रोलियम ने मार्च से अप्रैल तक तेल की मसनूआत की दरामद पर काबीना की मंजूरी के बगैर पाबंदी लगा दी और तेल की कंपनियों को स्टॉक पूरा रखने के लिए भी कुछ नहीं किया। इंक्वायरी कमीशन के सरबराह अबू बकर खुदाबख्श के मुताबिक इस बहरान में ओगरा अपनी जिम्मेदारी डीजी ऑयल पर और डीजी ऑयल अपनी जिम्मेदारी ओगरा पर डालते रहे, जबकि बहरान के दौरान पीएसओ को 7 से 8 अरब रुपए का नुकसान हुआ, क्योंकि ओगरा और वजारत पेट्रोलियम ने निजी कंपनीज के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की और आखिरी वक्त में शर्मिंदगी से बचने के लिए 9 कंपनीज को सिर्फ 50 मिलियन का जुर्माना किया गया, जिसमें से 25 मिलियन अदा हुआ। लेकिन तेल की कीमतें बढ़ने से इन्हीं कंपनीज ने 8 अरब रुपए तक मुनाफा कमाया। रिपोर्ट में यह इंकशाफ भी हुआ है कि ईरानी तेल की स्मगलिंग से पाकिस्तान को टैक्स की मद में कम से कम 240 अरब रुपए का नुकसान हुआ है।
رپورٹ میں انکشاف ہوا کہ چند ایسی کمپنیز کو بھی لائسنس دیا گیا جن کے مالک نیب کو مطلوب ہیں۔ بائیکو کمپنی کے مالک عامر عباسی کے بارے میں یہ انکشاف بھی کیا گیا ہے کہ ان کی ریفائنری ایران سے سمندر کے راستے سستا تیل سمگل کر رہی ہے۔ رپورٹ میں سفارش کی گئی ہے کہ اوگرا کو تحلیل کر دیا جائے، وزارت پیٹرولیم کے سیکریٹری کے خلاف کارروائی کی جائے، پیٹرول کی قیمتیں 15 دن کے بجائے ماہانہ بنیادوں پر طے کی جائیں اور نئے پیٹرولیم قوانین بنا کر سٹاک کا معاملہ حل کیا جائے۔ اس رپورٹ میں مزید کیا انکشافات ہیں، کس کو ذمہ دار قرار دیا گیا اور کیا کل صبح کابینہ میں یہ رپورٹ پیش ہونے کے بعد حکومت بھی کوئی کارروائی کر سکتی ہے، یہ سب باتیں جانیں گے نمائندہ خصوصی ریاض الحق سے۔ ریاض، سب سے پہلے تو ہمارے ناظرین کو واضح کیجئے گا کہ اس رپورٹ میں مزید کیا انکشافات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، بڑی کمپریہنسو رپورٹ تیار کی ہے 5-6 اراکین نے جو کمیٹی کے ہیں، اور انہوں نے جس طرح آئی پی پیز کی ایک رپورٹ ہمارے سامنے آئی تھی جس میں نہ صرف بڑے لوگوں کے نام آئے تھے بلکہ سسٹم کے اندر جو سارا فالٹ ہے، جو بریک ڈاؤن ہے، وہ بڑی تفصیل سے بیان کیا گیا۔ اسی طرح اس رپورٹ میں ہمارے سامنے آتا ہے کہ نہ صرف قوانین بلکہ ان کا غلط استعمال، سسٹم کے اندر جو موجود لوپ ہولز ہیں، جو فلاز ہیں، اس کو کیسے مینیپولیٹ کیا گیا، نہ صرف سرکاری سطح پہ بلکہ غیر سرکاری سطح پہ افسران نے، کمپنیز نے کیسے اس کا فائدہ اٹھایا۔ یہ ایک بڑی کمپریہنسو میرا خیال ہے یہ رپورٹ ہے، اور حکومت، جیسا کہ آپ نے یہ سوال اٹھایا کہ اس پہ کچھ کرنا چاہیے، یقیناً کرنا چاہیے کہ اتنی کمپریہنسو رپورٹ ہے جس میں ایک چاہے وہ اوگرا ہے، چاہے وہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں، چاہے وہ ڈی جی آئل ہے، چاہے وہ سیکریٹری یا منسٹری آف پیٹرولیم کا رول ہے، اور اسمگلنگ کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں، تمام فگر کے ساتھ تمام ڈیٹا دیا گیا ہے، اور اس قسم کا ڈیٹا اور تفصیلات شاید اس سے پہلے کبھی بھی سامنے نہیں آئیں، تو یہ بہت ہی اہم رپورٹ ہے اس حوالے سے۔ ریاض، اس میں ذمہ داران کے حوالے سے کیا انکشاف کیا گیا ہے؟ کیونکہ ہم نے یہ بھی اس رپورٹ میں دیکھا ہے کہ کئی ایسے افراد جو نیب کو مطلوب ہیں ان کی کمپنیز کو بھی لائسنس دیے گئے، پھر ان کی کچھ کمپنیز کی جانب سے مبینہ طور پر ایران سے تیل سمگلنگ کا بھی واقعہ سامنے آیا، اس حوالے سے کیا انکشافات ہیں؟ اس میں باقاعدہ چیپٹر وائز بہت اچھی ڈیٹیلز ہیں۔ سب سے پہلے اگر ہم آئیں او ایم سیز کی طرف یا آئل مارکیٹنگ کمپنیز کی طرف، تو انہوں نے ان کا کہنا تھا کہ پورے ایشیا میں اگر دیکھا جائے تو کئی جگہ پہ 6، جنوبی ایشیا میں خاص طور سے انڈیا میں 9 کمپنیز کام کر رہی ہیں، کہیں پہ 6 کام کر رہی ہیں، کہیں پہ 7 کام، پاکستان میں 66 آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کتنا زیادہ وہ ہے، اور صرف 2013-14 میں جن 13 سے لے کر 16 کے درمیان تقریباً 21 جو او ایم سیز ہیں ان کو لائسنس جاری کیا گیا کمپٹیشن کے نام پہ۔ اس کے علاوہ جو ڈیٹا دیا گیا، جو کمیشن ہے اس میں بہت زیادہ غلط بیانی کی گئی۔ مثال کے طور پر اوور جو وہ ہے ڈیٹا اس کو دیا گیا، اور بہت زیادہ غلط فگر دیے گئے۔ تو ریاض، اب یہ ساری صورتحال جو آپ ڈپکٹ کر رہے ہیں جس میں ڈیٹا غلط دیا گیا ہے اور لائسنسنگ کا معاملہ بھی سامنے آیا ہے، سٹاک کا معاملہ بھی سامنے ہے، امپورٹ پر بھی بین کا معاملہ کا انکشاف ہوا ہے، تو حل کیا تجویز کیا گیا ہے ساری کمیٹی کی جانب سے اس رپورٹ میں؟ اس میں جس طرح ایک جو اینٹیٹی ہے اس کا رول بتایا گیا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ اس کا حل بھی آخر میں بتایا گیا ہے، اور آخر میں کچھ جو کمیشن نے ریکمنڈیشن بھی دی ہوئی ہے۔ انکوائری کمیشن کی بڑی زبردست ریکمنڈیشن ہے، اگر ان پر عمل ہو، اوگرا کے لیے کہا گیا کہ اس کو تو تحلیل کر دیا جائے، کیونکہ اس کے رولز جو 2012 کا اس کے حوالے سے آرڈیننس آیا تھا اس کے مطابق اب تک اس کو رول بنا لینے چاہیے تھے، اس کے رول نہیں بنے۔ اسی طرح منسٹری آف پیٹرولیم کے اندر ایک کنفیوژن ہے کہ آئل کی قیمتوں کے تعین کے حوالے سے کیا وہ ڈی جی آئل دیکھے گا یا منسٹری دیکھے گی یا ایک اور ایڈوائزری کمیٹی ہے وہ دیکھے گی، بڑی کنفیوژن ہے۔ اور سب سے دلچسپ بات جو سامنے آئی ہے مختلف باتوں میں، وہ ایک یہ بھی ہے جو آئل ایڈوائزری ایک کمیٹی ہے جو ان کے بقول ایس سی سی پی کے ساتھ رجسٹرڈ بھی نہیں ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم یہ ڈیٹا جو دیتے ہیں جس کی بیس پہ پورے ملک کے اندر تیل کی سپلائی اور ڈیمانڈ پہ بات ہوتی ہے، فیصلے ہوتے ہیں، قیمتوں کا تعین ہوتا ہے، اس ایڈوائزری کاؤنسل کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس ڈیٹا کے کسی قسم کے کہیں بھی استعمال پہ ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ریاض اللہ کے سارے انکشافات پر آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔